बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बशर अहमद हाज़िर खिदमत है और आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर जमील अहमद साहब। और इस खूबसूरत मंज़र के साथ हम आपके साथ एक खूबसूरत और बहुत ही दिलचस्प मौजू पे गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? शुक्र है, ठीक ठाक। डॉक्टर साहब, आपकी बड़ी कंट्रीब्यूशंस हैं एजुकेशन के अंदर और ट्रेनिंग के अंदर। कुछ सवालात हैं जो मैं चाहूँगा कि आपसे किए जाएँ। प्लानिंग कितनी इम्पोर्टेंट है एक कॉर्पोरेट लेवल के ऊपर? इसमें एक चीज़ तो हम आज अगर इसको डिस्कस करें ना कि इंडिविजुअल लेवल पे स्ट्रेटजिक प्लानिंग कैसे की जाए। जनरली हमारे यहाँ जो एजुकेशन में पढ़ाया भी जाता है उस पर जोर भी दिया जाता है वो ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट या ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे स्ट्रेटजिक प्लानिंग की बात की जाती है। इंडिविजुअल लेवल को हमेशा इग्नोर किया जाता है और जो हमारे लोग हैं, स्टूडेंट्स भी हैं और टीचर्स भी हैं, वो ऑर्गेनाइजेशंस का तो स्ट्रेटजिक प्लान बना लेते हैं, लेकिन इंडिविजुअली अगर उनसे बात की जाए कि आपका अपना क्या स्ट्रेटजिक प्लान है या किसी इंडिविजुअल को अगर कोई स्ट्रेटजिक प्लान बनाना है तो उसमें बड़ी मुश्किलात पेश आती हैं और बल्कि उस पर काम ही नहीं हुआ होता। तो मैं चाहूँगा कि आज की उसमें हम थोड़ा सा एक आउटलाइन दे दें कि एक शख्स इंडिविजुअली अपनी लाइफ की स्ट्रेटजिक प्लान, तो उसके लिए ज़रूरी जो चीज़ें हैं वो ये है कि अपने आप को जानना, नो योरसेल्फ। स्टार्ट तो यहाँ से होना चाहिए कि अपना फैमिली बैकग्राउंड का पता होना चाहिए, अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, अपना स्वॉट एनालिसिस करें, अपनी स्ट्रेंथ्स क्या है, वीकनेसेस क्या है, और ये सिंपल एकेडमिक ना हो, प्रैक्टिकली इसको राइट डाउन किया जाए। जिस तरह हम कहते हैं ना कि ऑर्गेनाइजेशन पे हम इंट्रोडक्शन देते हैं कि ये इतना टाइम पे इसकी फाउंडेशन हो, इसके वो सारी चीज़ें हैं, तो अपने बारे में भी लिखें कि ये मिस्टर जमील अंदर है, ये फाइनेंस जगह पैदा हुआ है, ये फादर हो गए, तो ये लिखना चाहिए एक पैराग्राफ इस पर। और फिर अपना पर्पस ऑफ लाइफ को डिफ़ाइन करें और उसको लिखें सही कि पर्पस क्या है। फिर अपना विजन स्टेटमेंट, इस तरह हम ऑर्गेनाइजेशन का विजन स्टेटमेंट बनाते हैं ना, तो मेरा विजन स्टेटमेंट ठीक लिखा हुआ होना चाहिए। मेरा स्वॉट एनालिसिस हो, मेरी 3-4 स्ट्रेंथ्स जो हैं वो राइट डाउन होनी चाहिए कि ये मेरी स्ट्रेंथ्स हैं, और इसी तरह वीकनेसेस भी। फिर मेरे लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, जो मैं विजन जिस पर्पस के लिए अचीव करना चाहता हूँ, और जो मेरे पास ये स्ट्रेंथ्स हैं और इन वीकनेसेस को ओवरकम करना है मैंने, तो मेरे लिए इस माशरे में, इस दुनिया में अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, तो वो एरियाज़ डिफ़ाइन करने चाहिए, पॉसिबल थ्रेट्स डिफ़ाइन करने चाहिए। डॉक्टर साहब, एक सवाल यहाँ ये बनता है कि क्योंकि नौजवान नस्ल जो है वो बड़ी विजन है, और दे आर वेरी इंस्पायर्ड फ्रॉम बिजनेस टाइकून्स, एलन मस्क, बिल गेट्स, बड़े बड़े लोगों को देखकर वो उन जैसा बनना चाहता है। और डू यू थिंक कि इस तरह का जब हम अपना वो विजनिंग करते हैं नौजवान, तो इज समथिंग बेस्ड ऑन रियलिटी? इस तरह का प्लान चीज़ें सूट करती हैं हमारी नौजवान में? ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट सवाल है, और इसमें हम बहुत ज़्यादा नुकसान कर जाते हैं पहले की जगह। खुसूसन जो इंसान है ना, इंसान की जो लाइफ है वो एक फाइनेंशियल आउटकम के बेस नहीं करती, बल्कि इसकी लाइफ जो है वो उसकी स्पिरिचुअल नीड्स भी हैं, इसकी सोशल नीड्स भी हैं, इसकी मॉरल और एथिकल नीड्स भी हैं। तो सक्सेस का मतलब ये है कि आप इन सब एरियाज में बैलेंस आउट अपने आप को कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो वो जो हमारे एग्जांपल दी जाती है ना एलन मस्क की और बाकी लोगों की, तो वो एक पर्टिकुलर केस में उसने बिजनेस में किया, तो जाहिर है उन्होंने फोकस किया, उन्होंने प्लान किया, उन्होंने इनोवेशन की, और वहाँ तक तो वो उनके सक्सेस मॉडल उस लेवल तक तो ठीक है। लेकिन अगर आप लाइफ को देखें तो लाइफ फिर हमारे लिए फिर वही हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ है, नमूना वो बनती है कि जहाँ पे आपकी टोटल लाइफ
ایون ان لوگوں کی بھی آپ اگر اسٹیو جابز اور ان دوسرے لوگوں کی بھی آپ پرسنل لیول پہ جا کے دیکھیں گے تو بڑے میزریبل کنڈیشن میں رہے سب کچھ ہوتے ہوئے بھی جو ان کے جو خصوصاً اینڈ تھا یا آئسولیشن تھی ریلیشن شپ تھی وہاں پہ وہ انہوں نے بڑی بات کر تو اسٹریٹجک پلاننگ انڈیویجول لیول پہ جب میں بات کرتا ہوں تو اس میں اس پوری لائف کی پلاننگ آپ کو کرنی ہے آپ کا اسٹریٹجک پلان 10 سال کا 20 سال کا بیس کرنا چاہیے کہ آپ پروفیشنلی آج کہاں ہیں اور 10 سال بعد آپ کہاں ہوں گے فار ایگزامپل وغیرہ آپ کی فیملی لائف آج کیا ہے اس کی پلاننگ کیا ہے شادی شدہ ہے نہیں شادی شدہ ہے بچے ہیں 10 سال بعد آپ کتنے بچے آپ چاہتے ہیں کس لیول پہ چاہتے ہیں اسی طرح آپ کی ایجوکیشن ہے آپ کا اسکل سیٹ ہے آپ کی سوشل لائف ہے آپ کو کوئی ریلیجیس ٹارگیٹس ہیں تو ہر ایک کو آپ پلان کریں اور ایک پوری پکچر جو ہے وہ آپ بنا کے اپنے سامنے ڈاکٹر لے کے آئیں۔ صاحب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا تعلیمی نظام ہے جو ہمارا کریکلا ہے اور ٹیچنگ جو پریکٹسز ہیں ان میں کہیں پہ انڈیویجول لیول پہ یا کسی بھی لیول کے اوپر کی کوئی پلاننگ دیکھنے میں ملتی نہیں ہے نہیں ملتی اسی لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو ملتی بھی نہیں ہے اور اس کو ریئلائز بھی نہیں کیا جا رہا عمل کو چیز میں اکثر اس پہ ایگزامپل دیتا ہوں کہ یہ مسلم موبائل ہے تو اس کا سارے لوگوں کو پتہ ہے کہ اس کا پرپز کیا ہے صحیح لیکن کسی کے انڈیویجول سے پوچھ لیں کہ آپ کا پرپز کیا ہے تو وہ بلینک ہو جائے جس طرح کوئی ویژن آپ آرگنائزیشن کے ویژن پہ بتا رہے ہیں لیکن پوچھ لیں کہ آپ کا پرپز کیا ہے صحیح جو سی ایوز کو سے پوچھیں تو شاید وہ نہیں بتا سکتے مطلب کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ انفارچونیٹلی وی آر ویژن لیس نیشن نیشن پہ ایٹ تو ایوری جائیں گے لیول ظاہر ہے بالکل ظاہر ہے نیشن پہ تو جائیں گے تو وہ تو پھر انڈیویجول سے ہی پھر وہ سارا معاشرہ اسی طرح بنتا ہے نیشنل لیول پہ بھی ظاہر ہے ہم ویژن بھی ہمارا کوئی اس طرح پہ ڈیفائن نہیں ہے ڈائریکشن ڈیفائن نہیں ہے جب یہ چیزیں ڈیفائن نہیں ہوتی تو پھر ریسورسز بھی اس طرح الوکیٹ ہی نہیں کیے جاتے نہ پریپیئر کیے جاتے ہیں اسی وجہ سے پھر ہم اینڈ ہمارا ہے وہ ہم ہے پریزنٹ لائف گزار رہے ہیں ڈائریکشن لیس موومنٹ ہو رہی ہے کوئی انڈیویجول ترقی کر رہا ہے لیکن ایک ایز اے نیشن ہم موو نہیں کر رہے ہیں آپ کیا ریکمینڈ کریں گے مطلب اس طرح جو ایک اسٹیٹ آف کنفیوژن ہے نوجوانوں میں نیشنل لیول کے اوپر اسٹیٹ لیول کے اوپر کوئی اس طرح کی کوئی اسٹریٹجک پلاننگ نہیں ہے تو اس ملک کا مستقبل ظاہرہ اس کا تعلق پلاننگ کے ساتھ ہے آپ کیا قوم کو کیا ریکمینڈ کریں گے کہ ناؤ اب سے آگے ہمیں کیا رویش اختیار کرنا چاہیے ریکمنڈیشن تو ظاہر ہے یہی ہے نا کہ یہ تو ایک اوور نائٹ تو ہے نہیں ہے نا کہ یہ انکریمنٹل پروسیجر ہی ہے لیکن سب سے پہلے تو یہ ریئلائز ہونا چاہیے ہماری جو ٹاپ مینجمنٹ ہے پولیٹیکل ہے دوسری اسٹیبلشمنٹ ہے اور وہ جو لرننگ کو ان لرن کر کے بیٹھ کے ایک جگہ پہ بیٹھ کے ہم نے ری تھنکنگ کرنا پڑے گا کہ ایز اے نیشن ہم کیا چاہتے ہیں اگلے 10 سال 20 سال ہم کہاں جانا چاہتے ہیں اور وہ اس پہ اچھی ڈبیٹس ہونی چاہیے اس میں نیشنل کاز کو لے کے چلنا چاہیے اور جب ہم ڈیفائن کر پائیں گے کہ ایز اے نیشن جس طرح ہم نے ایٹمی بم بنایا ہے تو ہم نے ایز اے نیشن اس کو پلان کیا اور ایکسیپٹ بھی کیا اور ڈسکس بھی کیا اور پھر ڈائریکشن سیٹ بھی کی اور ریسورسز بھی الوکیٹ ہو گئی تو سب سے پہلے تو یہ ہے نا کہ ہمیں یہ ڈائریکشن سیٹ کرنی پڑے گی کہ ہم نے پاکستان نے ایز اے نیشن اگلے 10 سال 20 سال کہاں جانا ہے اور پھر اس کی بنیاد پہ جو اس راستے تک لے جانے کے لیے جو بھی ریسورسز جس لیول کے ریسورسز وہ فائنینشیل ریسورسز بھی ہوں گی ہیومن ریسورسز بھی ہوں گے اس میں نالج اور اسکلز بھی ہوں گی انٹلیکچوئل کیپٹل بھی چاہیے ہوگا تو وہ سارے پھر اس طرح کے تیار کرنے پڑیں گے تو یہ ایک پورا اوور ہالنگ کرنی پڑے گی تب جا کے اور اب جو ہے ہماری کیونکہ ہماری میجورٹی یوتھ ہے تو یہ کام ہم بڑے اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں اور بڑے کم کاسٹ پہ کر سکتے ہیں تو اگر اس طرح جب تک ہم نہیں کریں گے تو ہم پھر اسی طرح بھٹکتے پھریں گے ہمارا ریسورسز کا ایشو ہے نہیں ہے ایشو ہمارا جو ہے وہ مینجمنٹ کا ایشو ہے تو میرے خیال میں اگر ان چیزوں پہ ہم دیکھیں تو ہم ٹرن اراؤنڈ بھی کر سکتے ہیں اور ہمارا پوٹینشیل بھی ہے اور ہم انشاءاللہ قوموں کی جو دنیا کی رینکنگ ہے اس میں بہت آگے جا سکتے ہیں بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب اٹ واز ریلی تھاٹ پرووکنگ ڈسکشن امید ہے سننے والوں کو اس
کہ بہت ساری سود مند باتیں ملیں گی. اور یہ کہا جاتا ہے کہ اٹ از ویری لیٹ بٹ اٹ از نیور ٹو لیٹ. اب سے اگر ہم اپنی روش کو بدل لیں قومی سطح کے اوپر اور انڈیویژول لیول کے اوپر بھی, تو ہم قوموں میں ایک عظیم قوم بھی بن سکتے ہیں, اور ہمارے افراد جو ہیں وہ درخشندہ ستارے بھی بن سکتے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو فار بینگ ود اس.